بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کیریئر ٹی وی کے اوپر خوش آمدید ناظرین۔ پاکستان رینجرز پنجاب کے اندر پورے پاکستان کے لیے بھرتیوں کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے۔ تو کس طرح چیک کرنا ہے، آپ نے کس طرح اپلائی کرنا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے گوگل پہ آنا ہے۔ گوگل پہ آنے کے بعد آپ نے لکھنا ہے فائنڈ سرکاری جابس۔ جب آپ یہ لکھ لیں گے تو آپ کے سامنے یہ ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی، اس کے اوپر یس کر دیں گے۔ ٹھیک ہے، اس کے اوپر جب ہم یس کریں گے تو ہمارے سامنے اس طرح سے انٹرفیس کھل کے سامنے آ جائے گی۔ نیچے تھوڑا سا اسکرول کریں گے، ٹوڈے جابز والے پورٹل کے اندر آئیں گے۔ ٹوڈے جابز والے پورٹل میں تیسرے نمبر پر پاکستان رینجرز جاب ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کی ایڈورٹائزمنٹ ابھی اپ ڈیٹ ہوئی ہے اور اس کے اندر آپ نے اپنی آن لائن رجسٹریشن کروانی ہے۔ اس کے اندر سپاہی جنرل ڈیوٹی کی ویکینسیاں ہیں، میل فیمیل دونوں کے لیے۔ ٹھیک ہے، پورے پاکستان کا اس میں کوٹا ہے، سندھ کا، کے پی کے کا، بلوچستان کا، اقلیتوں کا، سب اس میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ سمپلی اس کے اندر سپاہی جنرل ڈیوٹی کے لیے کم از کم تعلیم مڈل مانگی گئی ہے۔ ٹھیک ہے، اگر زیادہ تعلیم ہے تو ان کو ترجیح دی جائے گی۔ باقی اس کے اندر 6 فٹ ہائٹ کم از کم ترجیح دیتے ہیں 6 فٹ والوں کو۔ باقی اس کے اندر آپ اس کو اچھے سے ریڈ کر سکتے ہیں کہ کتنی ہائٹ، 5 فٹ 6 انچ لکھی ہوئی ہے، لیکن اگر زیادہ ہوگی تو آپ کو ترجیح رینجرز میں دی جاتی ہے۔ 33 انچ جو ہے آپ کا چیسٹ اور 1.5 انچ پھلاؤ کے ساتھ صرف میل کا۔ ٹھیک ہے، باقی وزن جو ہے 121 پاؤنڈ کم از کم طبی قانون کے مطابق زیادہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، وزن اگر کسی کا زیادہ ہے تو وہ بندہ اپلائی کرنے کے لائق نہیں ہے۔ باقی اس کے لیے آپ نے اپلائی کرنے کے لیے کل تک ویٹ کرنا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، اس کے اندر آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے جو کل سے شروع ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، کل ہے اپنا 19 جون، 19 جون سے لے کے 27 جون تک رجسٹریشن کروائیں گے آپ اپنی آن لائن ان کی اس ویب سائٹ پہ۔ ٹھیک ہے، نیچے آپ اس کے اندر ریڈ کر لیں کون سا ہے، اور یہ اپلائی ناؤ کے بٹن پہ یس کریں گے، آپ کے سامنے ویب سائٹ اوپن ہو جائے گی۔ باقی اس کے اندر میں بتا دیتا ہوں کہ کون کون سے بھرتی سینٹر ہیں اور آپ نے کہاں کہاں جا کر اپنے ٹیسٹ وغیرہ دینے ہوں گے۔ ٹھیک ہے، اس کے اندر جو سب سے پہلے ہے سبی کا، وہ ہے ہیڈ کوارٹر فرنٹیئر کور سبی۔ ٹھیک ہے، یہاں پر طبی معائنے ہو رہے ہیں، آگے ڈیٹ لکھی ہوئی ہے۔ اس کے بعد کوئٹہ کا ہے ہیڈ کوارٹر فرنٹیئر کور کوئٹہ۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد نیچے جو ہے اپنا صوبہ سندھ کے لوگ جو ہیں وہ جائیں گے ہیڈ کوارٹر شہباز رینجر سکھر، اس کے اندر کراچی کے لوگ بھی جا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد ہے ہیڈ کوارٹر تھر رینجرز حیدرآباد، صوبہ سندھ کے لوگ یہاں جائیں گے۔ اس کے بعد صوبہ پنجاب کے جو ہیں ہیڈ کوارٹر چولستان رینجرز رحیم یار خان۔ ڈفرینٹ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں آپ، ڈفرینٹ ڈیٹس کے اندر ڈفرینٹ ٹیسٹ سینٹر ہیں۔ اس کے بعد ہے آزاد کشمیر پولیس لائن، کوٹلی، کے پی کے، گلگت بلتستان، سب کے الگ الگ سینٹر ہیں۔ آن لائن رجسٹریشن آپ نے کروانی ہے سب سے پہلے، اس کے بعد ابتدائی طبی معائنے کے لیے آپ کو بلایا جائے گا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد تحریری اور جسمانی ٹیسٹ ہوں گے، اور پھر فائنل انٹرویو سلیکشن کی جائے گی۔ بیسٹ آف لک ہے، اس کے اندر ضرور اپلائی کریں آپ۔ کل سے اس کا آن لائن پروسیس اسٹارٹ ہو جائے گا، اور نیچے اپلائی ناؤ کا بٹن دیا ہوا ہے، اس کے اوپر دبا کے آپ ان کی ویب سائٹ پہ جا کے اپلائی کر سکتے ہیں۔ میرا چینل ابھی تک نہیں سبسکرائب کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں۔ اللہ حافظ۔